नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व क़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लैस मिन्ना मन लतमल खुदूदा व शक्कल जुयूबा व दआ बिदावल जाहिलिया। आज की इस वीडियो में आप दोस्तों के सामने मैयत के घर वालों को क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए इस ताल्लुक़ से बात करूँगा। मैयत के घर वालों को क्या नहीं करना चाहिए इस ताल्लुक़ से सबसे पहली बात ये याद रखिएगा कि मैयत के घर वालों को नोहा नहीं करना चाहिए। नोहा किसे कहते हैं? नोहा कहते हैं चेहरे पर थप्पड़ मारने को, गले बांध चाक करने को और ज़ोर ज़ोर से हाय हाय की आवाज़ें निकाल कर रोने को नोहा कहते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस ताल्लुक़ से बड़ी ख़तरनाक बात बतलाई है कि नोहा करने वालों की वजह से मैयत को अज़ाब होता है। सही बुखारी हदीस नंबर 1291 सैयदना हज़रत मुग़ीरा बिन शुअबा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुना, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे थे, मन नीहा अलैहि युअज़्ज़बु बिमा नीहा अलैहि। नोहा करने वालों की वजह से जिस पर नोहा किया जाता है उसे अज़ाब होता है। इस हदीस की वजाहत करते हुए उलमा ने बतलाया है कि मैयत अगर दुनिया में जब वो फोत नहीं हुआ था वो नोहा करता था तो उसको नोहा करने वालों की वजह से अज़ाब होगा। इसी तरह अगर उसने नोहे की वसीयत की है या फिर उसके सामने नोहा शुरू हो गया था उसके फोत होने से पहले और उसने उससे मना नहीं किया तो नोहा करने वालों की वजह से उस मैयत को भी अज़ाब होता है। तो नोहा ना करें, क्योंकि आपका प्यारा, आपका अज़ीज़ जो है, जो इस दुनिया से रुखसत हो चुका है, अगर आप नोहा करते हैं तो उसको अज़ाब होता है। हमें क्या चाहिए? हम उसके लिए बख्शिश की दुआ करें। लेकिन लोग नोहा करते हैं, चीखते हैं, चिल्लाते हैं, रोते हैं। इस ताल्लुक़ से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक और फरमान सुनाना चाहूँगा। सही बुखारी के अंदर हदीस मौजूद है, हदीस नंबर है 1294। सैयदना हज़रत अबू हुरैरा हदीस के रावी हैं, बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लैस मिन्ना मन लतमल खुदूदा व शक्कल जुयूबा। उस बंदे का हमसे कोई ताल्लुक़ नहीं है जो अपने गालों को पीटता है किसी की मौत पर, व शक्कल जुयूबा अपने गलबान को फाड़ता है, व दआ बिदावल जाहिलिया और जाहिलियत की पुकार पुकारता है, यानी कि ऊंची ऊंची आवाज़ से रोता है, उसका हमसे कोई ताल्लुक़ नहीं है। क्या रोना ये नोहे में आता है? नहीं, बल्कि इस ताल्लुक़ से आपको यकीनन वो वाक़या याद होगा सैयदना हज़रत इब्राहीम रज़ियल्लाहु अन्हु का। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी नाश को उठाया हुआ है और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू बह रहे हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये जो आंसू बह रहे हैं ये रहमत के आंसू हैं। यकीनन आपने पिछली वीडियो देखी होगी, उसमें भी मैंने बतलाया था कि अम्मी आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना हज़रत उस्मान बिन मज़ऊन को बोसा दिया और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू बह रहे थे। तो इस हदीस से मालूम हुआ, इन दोनों हदीसों से, कि रोना ये नोहा नहीं है, बल्कि चीखना, चिल्लाना, सीना जनी करना, अपने आप को मारना, छुरियों से, चाकुओं से अपने आप को लोहे से मारना और ज़मीन पे अपने छाती को रगड़ना, ये सारी की सारी बातें नोहे में आती हैं। इससे बचना चाहिए। दोस्तों, इस ताल्लुक़ से ना हमारे मुआशरे में एक अजीब सी बात देखने को मिलती है कि कुछ लोग एक साइड पे बैठ के रो रहे होते हैं और कुछ लोग एक साइड पे बैठ के खामोशी से सब्र कर रहे होते हैं, और तीसरी किस्म उन लोगों की जो इनको जज करते हैं और आकर इनके बारे में कहते हैं, देखो इनको कितना एहसास है, ये मरने वाले की कितनी फ़िक्र करने वाले हैं और ये कितनी मोहब्बत करते हैं मरने वाले से, और इनको तो मोहब्बत ही नहीं, इनको तो एहसास ही नहीं। हदीस की रोशनी में वो जिनकी अच्छाई बयान कर रहे हैं वो अच्छे नहीं, वो बुरे हैं, और जिनकी बुराई बयान कर रहे हैं वो अच्छे हैं। इन तीसरी किस्म के लोगों को चाहिए कि जज करने वाले जो हैं, इनको चाहिए कि वो घर वालों को सब्र की वसीयत करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने कलाम पाक में इरशाद फरमाया है, सूरत आसर सूरत नंबर 103 में अल्लाह इरशाद फरमा रहे हैं, वल आसर इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहात व तवासौ बिल हक़ व तवासौ बिस सब्र। पूरी की पूरी कायनात खसारे में। अल्लाह रब्बुल आलमीन ज़माने की कसम उठा के ये बात कर रहे हैं, सिवाय उन लोगों के, वो लोग खसारे से बचे हुए। कौन से? आमनु, जो ईमान लाए, व अमिलुस सालिहात, जो नेक अमल करते हैं, जो एक दूसरे को हक़ की वसीयत करते हैं और जो एक दूसरे को सब्र की वसीयत करते हैं। ये लोग खसारे से, घाटे से बचे हुए हैं। तो आपको चाहिए कि आप उन घर वालों को सब्र की वसीयत करें और उनको बतलाएं कि सब्र की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको क्या इनाम देंगे।
آئیے میں آپ کو اللہ کے کلام سے بتلاتا ہوں، جو صبر کرتا ہے اسے اللہ کیا انعام دیتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے اپنے کلام پاک میں ارشاد فرمایا، سورۃ بقرہ سورۃ نمبر 2 آیت نمبر 157، ارشاد فرمایا اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، صبر کرنے والوں کے لیے اللہ کی مہربانیاں ہیں اور اللہ کی رحمت ہے ان کے رب کی طرف سے، واولئک هم المہتدون، اور یہی لوگ ہدایت یافتہ لوگ ہیں۔ اور اس تعلق سے ایک صحیح بخاری میں حدیث موجود ہے، حدیث نمبر ہے 6424، حدیث قدسی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرماتے ہیں، مالی عبد المؤمن عندی جزا، اس بندے کے لیے اس کے علاوہ اور کیا بدلا دوں میں اسے، جس کی کسی محبوب چیز کو میں قبض کر لوں، اٹھا لوں، ثم احتسبہ، پھر وہ اس پر ثواب کی نیت سے صبر کر لے، الا الجنہ، جنت کے علاوہ اس بندے کو اور میں کیا بدلا دوں۔ یعنی کہ اللہ رب العالمین اس حدیث میں بتلا رہے ہیں کہ جو بندہ ثواب کی نیت سے کسی مصیبت پر صبر کر لیتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کو بدلے میں جنت دے دیتے ہیں۔ میرے حساب سے اس سے بڑی کامیابی اور کوئی نہیں ہے۔ دوستوں، میت کے گھر والوں کو کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے، اس تعلق سے تیسری بات یہ یاد رکھیے گا کہ میت کے گھر والوں کو چاہیے کہ وہ جتنی جلدی ہو سکے میت کو قبر کے حوالے کر دیں۔ ہمارے معاشرے میں یہ دیکھنے کو ملتا ہے نا کہ زیادہ دیر تک باڈی کو باہر رکھ دیتے ہیں، میت کے جسم کو باہر رکھ دیتے ہیں، پھر اس سے سمیل آنا شروع ہو جاتی ہے اور پھر لوگ بدظن ہو جاتے ہیں اور پیچھے سے کئی طرح کی باتیں کرنا شروع ہو جاتے ہیں، پتہ نہیں گنہگار تھا، اس کی باڈی سے بو آ رہی ہے۔ نہیں، جسم ہے بھائی، کسی بیماری کی وجہ سے بھی یا ویسے بھی جسم کو زیادہ دیر آپ باہر رکھیں گے تو اس سے سمیل تو آنی ہے۔ تو جتنا جلدی ہو سکے نا میت کو قبر کے حوالے کر دیں، اس میں تاخیر نہ کیا کریں۔ اس تعلق سے صحیح بخاری میں حدیث موجود ہے، حدیث نمبر ہے 1315، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اسرعوا بالجنازہ، جنازہ لے کر جانے میں جلدی کیا کریں۔ اور اکثر لوگ اس بات کو وہاں پہ فٹ کرتے ہیں کہ جب جنازے کی نماز ہو جائے نا تو پھر اس وقت جنازے کو جلدی سے لے کر قبرستان کی طرف لے کر چلنا چاہیے، لیکن یہ حدیث مکمل جنازے کے لیے، یعنی کہ جیسے ہی کوئی فوت ہو گیا ہے تو پورے کے پورے معاملات میں آپ کو چاہیے کہ جتنی جلدی ہو سکے اتنی جلدی کریں، غسل دینے میں، کفن دینے میں، اسی طرح جنازہ پڑھانے میں، اور میت کو قبر تیار کر کے اس میں داخل کرنے میں جتنی جلدی کر سکیں آپ کو کرنی چاہیے اور میت کو قبر کے حوالے کر دینا چاہیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فَإِن تَكُ صَالِحَةً فَخَيْرٌ تُقَدِّمُونَ، اگر یہ نیک بندہ ہے نا تو آپ اس کو بھلائی کے نزدیک کر رہے ہیں، وَإِن يَكُ سِوَى ذَلِكَ فَشَرٌ تَدَعُونَهُ عَنْ رِقَابِكُمْ، اگر وہ اس کے علاوہ یعنی کہ اگر وہ برا ہے، اگر وہ شر ہے تو جلدی سے اس برائی کو اپنی گردنوں سے اتاریں اور قبر کے حوالے کریں، مٹی کے حوالے کریں، جلدی سے اپنی جان چھڑائیں اس سے۔ تو دوستو، اس حدیث سے معلوم ہوا کہ جتنی جلدی ہو سکے میت کو قبر کے حوالے کر دینا چاہیے۔ دوستو، میت کے گھر والوں کو کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے، اس تعلق سے آخری بات یہ یاد رکھیے گا کہ میت کے گھر والوں کو چاہیے کہ وہ جتنی جلدی ہو سکے اعلان ضرور کروائیں، اعلان میں تاخیر نہ کیا کریں، واٹس ایپ پہ میسج، فیس بک پہ ایک اشتہار بنا کے اسے شیئر کریں۔ اور دوسرے بھائیوں سے بھی گزارش ہے، جن کے دوست ہیں، جن کے عزیز ہیں، ان کو بھی چاہیے کہ وہ اپنا حق سمجھتے ہوئے اس میسج کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جنازہ پڑھنے کے لیے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے کہ اگر 40 موحد جنازہ پڑھ لیتے ہیں اور اگر 100 بندہ، ایک حدیث میں 40 اور ایک میں 100 کی تعداد ہے، اگر کسی جنازے میں 40 یا 100 موحد شریک ہو جائے اور وہ میت کے لیے دعا کرے تو اللہ تعالیٰ ان کی اس دعا کو قبول کرتے ہیں اور اس بندے کو، اس میت کو بخش دیتے ہیں۔ تو اس اعلان کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں، زیادہ سے زیادہ اعلان کیا کریں تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ جنازے میں شریک ہو سکیں۔ اس تعلق سے صحیح بخاری میں حدیث موجود ہے، حدیث نمبر 1245، سیدنا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عن نجاشی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت نجاشی رضی اللہ عنہ کا اعلان کیا فی الیوم الذی مات فیہ، جس دن وہ فوت ہوئے تھے۔ تو اس حدیث سے بھی معلوم ہوا کہ اعلان ہمیں ضرور کرنا چاہیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جنازے میں شریک ہو سکیں۔ دوستو، یقیناً آج کی اس ویڈیو سے آپ نے کئی ساری نئی باتیں سیکھی ہوں گی۔ اس ویڈیو کا دوسرا پارٹ جلدی آپ کے سامنے میں لے کے آ رہا ہوں، لیکن اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں اور میرا ساتھ دیں تاکہ ہم ان
تمام کی تمام باتوں کو جو حضور سے ثابت ہیں ان کو تمام لوگوں تک پہنچانے میں کامیاب ہو سکیں اور لوگوں کی دنیا اور آخرت کو بہتر کر کے اپنی بھی دنیا اور آخرت کو بہتر کر سکیں۔ اور اس میں کمنٹ ضرور کیا کریں نیچے، کوئی حدیث کوئی حوالہ وغیرہ اگر آپ بھی اس تعلق سے دینا چاہیں تو دے سکتے ہیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ رب العالمین سب سے پہلے مجھے، میرے بعد آپ سب بھائیوں کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔